پرویز مشرف کا جرس خاکی آج پاکستان لایا جائے گا۔ خاندانی ذرائع کے مطابق جرس خاکی کو دبئی سے کراچی منتقل کیا جائے گا۔ تیاریاں مکمل کر لی گئیں، قونصل خانے نے میت منتقل کرنے کے لیے این او سی جاری کر دیا۔ پرویز مشرف کی میت المکتوم ایئرپورٹ سے آج صبح 11 بجے روانہ ہوگی۔ پرویز مشرف کا جرس خاکی لینے کے لیے پاکستان سے طیارہ صبح دبئی پہنچے گا۔ خصوصی طیارہ نور خان ایئر بیس سے دبئی کے المکتوم ایئرپورٹ پہنچے گا۔ پرویز مشرف کی تدفین کراچی میں کی جائے گی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا ہے پرویز مشرف کے جسد خاکی کو واپس وطن لانے کے لیے متحدہ عرب امارات میں پاکستان مشن مکمل تعاون اور مدد فراہم کر رہا ہے۔ پرویز مشرف کے خاندان کے ساتھ رابطے میں ہیں۔ خون ناحق بہت پی چکی یہ زمین، اب کوئی دن میں یہ خون اگلنے کو ہے۔ ختم ہو جائے گی یہ تماشا گری، وقت پلٹے گا روز جزا کی طرح۔ یہ جو پشاور میں تازہ لہو ہے بہا، ایک قیامت کرے گا فلک پر بپا۔ غم کی سلمناک گھڑی میں بول سانحہ پشاور میں شہید ہونے والوں کے لواحقین کے ساتھ۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔